آگے راستہ دکھانے والے کا قد نہیں دیکھا جاتا، نور دیکھا جاتا ہے کہ آگے کون ہمیں راستہ جو منزل مقصود تک ہمیں پہنچا دے گا، وہ کون نور والا ہے۔ تو یہاں پہ اللہ نے قیامت کا منظر کھینچا کہ مومنین اور مومنات اپنے ذاتی نور سمیت، اپنے ذاتی نور کی روشنی میں چل رہے ہوں گے، اور مومن کے پیچھے پیچھے منافق ہوں گے، منافق۔ اب اللہ فرماتا ہے کہ یوم، آگے گفتگو بڑھ رہی، یوم یقول المنافقین والمنافقات للذین آمنوا انظرونها نقتبس من نورکم، اور حشر کے دن مومنین کے پیچھے پیچھے جب منافقین اور منافقات جب چل رہے ہوں گے، تو منافقین مومنوں سے کہیں گے ذرا آہستہ چلو تاکہ ہمیں بھی اس روشنی کا سہارا ملے۔ ہائے ہائے، یہ قرآن ہے، ذرا آہستہ چلو تاکہ ہمیں بھی اس روشنی سے فائدہ ملے، تاکہ ہمیں بھی اس روشنی سے فائدہ ہو۔ دنیا کے اندر تو علی والوں کو یہ منافق بڑے پریشان کرتے، بڑے حیران کرتے، مگر قیامت کے دن الٹا ہی ماحول ہوگا۔ منافقین مومنوں کے پیچھے ذرا آہستہ چلو تاکہ ہمیں بھی اگلا راستہ نظر آ جائے، ذرا آہستہ تاکہ تمہارے نور سے ہمیں بھی فائدہ ملے۔ ایک بات میں اور کہنا چاہوں گا کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ قیامت کے دن مومنوں کا اپنا نور ہوگا، مومنوں کا اپنا نور ہوگا، مومنوں کا اپنا نور ہوگا۔ جہاں مومنوں کا اپنے نور کا یہ عالم ہے، خدا جانے کل ایمان کے نور کا کیا عالم ہوگا۔